I'm really delighted to bring this, aap isko episode bhi keh sakte hain, aap isko segment bhi keh sakte hain, but I'm really delighted to bring this next session of WordPress ke superheroes with Fatima Rizwan. Fatima kaun hai? Fatima is someone who has changed the entire tech industry in Pakistan by creating a website which is called Tech Juice. Tech Juice karti kya? Ye to aap Fatima se sunenge. But इससे ज़्यादा important है ये देखना, ये सुनना, ये समझना कि हमने फातिमा को क्यों बुलाया. फातिमा को हमने इसलिए बुलाया इधर क्योंकि एक तो फातिमा belongs to Lahore and this recording that we're doing for you people is in Lahore. But at the same time, she comes from a very humble background and she is very young. She is most probably younger or of the same age as most of you जो आप हमें बैठ के सुन रहे हैं, देख रहे हैं और समझ रहे हैं और साथ हमसे सीख रहे हैं. फातिमा को बुलाने का मकसद ताकि हम आपको दिखा सकें कि देर आर नो बैरियर्स टू सक्सेस, कि सक्सेस इज़ अ जर्नी एंड सक्सेस इज़ अ नॉट डेस्टिनेशन, कि आप खुद सीखेंगे अपने लिए, आप खुद सीखेंगे पाकिस्तान के लिए. आप सिर्फ तब पाकिस्तान को बदल सकते हैं अगर आप अपने आप को बदल सकते हैं. और इसी तरह की एक बड़ी मज़े की डिस्कशन, बड़ी मज़े की गुफ्तगू एंड फुल ऑफ लर्निंग के लिए हमने फातिमा को इधर बुलाया. सो फातिमा, इट्स अ प्लेजर टू हैव यू हियर. थैंक यू सो मच साद. फातिमा, हम आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे जिसमें से फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू स्टार्ट विद आस्किंग यू दिस क्वेश्चन कि आपका जर्नी वाजंट इजी. आई नो दिस बिकॉज आई हैव बीन अ फैन ऑफ टेक जूस एंड आई हैव बीन फॉलोइंग टेक जूस फ्रॉम द स्टार्ट. और मुझे पता है कि आपने किस तरह से शुरू से लेके इसके लिए एक स्ट्रैटेजी बनाई और आज तक the journey has not ended. You're constantly working, you're constantly growing. So hamari jo audience hamare sath baithi hui hai, sun rahi hai, dekh rahi hai, usko main janna chahunga aapse ki aap unko bataye apni story ke bare mein ki aapne aaj se kafi saal pehle kahan se shuru kiya and how did you manage to start something as big today as Tech Juice. इंटरेस्टिंगली टेक जूस की शुरुआत फ्रीलांसिंग से स्टार्ट हुई थी. बैक इन 2010 मैं यूटी लाहौर से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की डिग्री कर रही थी और उस टाइम भी पाकिस्तान में फ्रीलांसिंग के बारे में बात होना शुरू हुई थी. और देर वर टू काइंड्स ऑफ पीपल. एक जो ग्रुप था वो कहता था कि जो ऑनलाइन अर्निंग है वो स्कैम है, आप ऑनलाइन पैसे नहीं कमा सकते थे. और एक ग्रुप कहता था कि नहीं, ये पॉसिबल है, आप ऑनलाइन कुछ काम कर सकते हैं और उसके थ्रू आप पैसे भी कमा सकते हैं. तो आई बिलोंग टू दैट ग्रुप और मैंने इंटरनेट के ऊपर, क्योंकि मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर रही थी, मैंने इंटरनेट के ऊपर रिसर्च करना शुरू कर दिया कि मैं ऑनलाइन किस तरीके से फ्रीलांसिंग कर सकती हूँ और अर्निंग कर सकती हूँ. जब मैं रिसर्च कर रही थी, आई केम अक्रॉस दिस वेबसाइट, इट वॉज कॉल्ड ओडेस्क, अभी अब वो अपवर्क के नाम से जानी जाती है. तो मैंने ओडेस्क के ऊपर काम करना शुरू कर दिया. अब मैं यूनिवर्सिटी में उस टाइम थर्ड सेमेस्टर में थी और मेरे पास प्रोग्रामिंग की इतनी स्ट्रॉन्ग स्किल्स नहीं थी, और लेकिन फिर भी मुझे पैशन था कि मुझे ऑनलाइन काम करना है और मुझे अपने आप को प्रूव करना है. तो मैंने वहाँ पे बहुत सी जॉब्स वगैरह को रिसर्च करना स्टार्ट किया एंड देन आई रियलाइज़ कि शायद मैं अभी प्रोग्रामिंग की जॉब्स नहीं कर सकती, लेकिन मेरे पास ग्राफिक्स की स्किल्स हैं और मैं बहुत छोटे छोटे काम कर सकती हूँ. मेरी ओडेस्क के थ्रू फ्रीलांसिंग का जो जर्नी है वो स्टार्ट हुई. शुरू में मुझे बहुत छोटे क्लाइंट्स मिले और बहुत छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स थे, लेकिन विद इन अ मैटर ऑफ ईयर बिकॉज मुझे फीडबैक बहुत अच्छा मिल रहा था, रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था और मैं बड़ी पंक्चुअलिटी के साथ, डिसिप्लिन के साथ अपने जो प्रोजेक्ट्स थे उनको डिलीवर कर रही थी, मेरी जो रेटिंग थी वो 5 थी, 5 स्टार ओडेस के ऊपर, तो मुझे क्लाइंट्स जो थे वो इंटरनेशनल मिलने लग गए. मैंने जो यूके में बहुत से क्लाइंट्स थे उनके साथ काम किया, मैंने यूएस में क्लाइंट्स के साथ काम किया, मैंने इंडिया में क्लाइंट्स के साथ काम किया. बाय द टाइम व्हेन आई ग्रेजुएटेड इन 2012, मैं एक क्लाइंट के साथ काम कर रही थी जो यूएस में थे और मैं एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन बना रही थी जो अल्टीमेटली अपनी कैटेगरी में, ज्योग्राफी एंड ट्रैवल की कैटेगरी में, वो नंबर वन एप्लीकेशन भी बनी. वाओ. एंड दैट वाज अ पेड एप्लीकेशन. तो जो मेरा एक्सपीरियंस था और जो मेरी लर्निंग थी उससे मुझे काफ़ी कॉन्फिडेंस हुआ कि एक तो मेरे पास सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की डिग्री है और फिर दूसरा ये कि मेरे पास, क्योंकि मार्केट का इतना एक्सपीरियंस है, मेरे इतने इंटरनेशनल क्लाइंट्स हैं, तो मैं अपनी एक प्रोडक्ट खुद से डेवलप कर सकती हूँ. लेकिन उस टाइम मार्केट के अंदर जब आप लाइक यू आर अ गर्ल, आप एक लड़की हैं और आप बाहर जाके लोगों से कहती हैं कि आप एक अपना बिजनेस करना चाहते हैं, तो लोग आपसे कहते हैं कि बहुत मुश्किल है.
تم لڑکی ہو اور پاکستانی معاشرے میں شاید ایک لڑکی کے لیے بزنس کاروبار کرنا بہت مشکل ہے, تو مجھے بھی اسی طرح کا فیڈ بیک ملا. تو الٹیمیٹلی آئی اسٹارٹیڈ اے جاب ایز اے سافٹ ویئر انجینئر. میں نے 2 سال یہاں پہ لاہور میں ہی ایک سافٹ ویئر ہاؤس ہے وہاں پہ جاب بھی کی, لیکن جب میں جاب کر رہی تھی آئی ریئلائز دیٹ آئی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ بگر ان مائی لائف. ٹھیک ہے میں کوڈنگ کر رہی ہوں یہاں پہ, میری یہاں پہ اچھی سیلری ہے, لیکن آئی وانٹ ٹو میک اے ڈفرنس ان ادر پیپلز لائف. تو وہ جو پیشن تھا, وہ پیشن کو لے کے اور میرے پاس ایک آئیڈیا تھا, میں یہاں پہ ہی ایکو سسٹم میں بہت سے لوگوں سے ملی, لیکن مجھے فیڈ بیک اتنا سپورٹیو نہیں ملا, اینڈ آئی گاٹ ریئلی فرسٹریٹڈ اینڈ ڈسہارٹنڈ ایز ویل. اور اس فرسٹریشن کے نتیجے میں میں نے انٹرنیٹ پہ ریسرچ کرنا شروع کر دیا کہ کوئی ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے اوپر لوگ اسٹارٹ اپس کے بارے میں بات کر رہے ہیں یا کنزیومر ٹیک پروڈکٹس کے بارے میں بات کر رہے ہیں, کیونکہ مجھے اس ٹائم لگ رہا تھا کہ اگلے 5 سالوں میں پاکستان میں اسٹارٹ اپس, بزنسز اور کنزیومر پروڈکٹس بہت بڑی چیز ہونے والی ہیں. کیونکہ مجھے اس ریسرچ کے بعد کوئی ویب سائٹ پاکستان میں نہیں ملی, تو میں نے ڈیسائڈ کیا کہ مجھے وہ ایسی ویب سائٹ خود لانچ کر دینی چاہیے, اینڈ اٹ واز کالڈ ٹیک جوس. اب آپ کے سامنے ہے ٹیک جوس. آئی ہیو اے ٹیم آف 20 پیپل, 20 لوگ میرے ساتھ فل ٹائم, ہاں جی فل ٹائم کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ میرے ساتھ کنٹریبیوٹرز ہیں اور 20 سے 25 لاکھ ریڈرز جو ہیں ہماری ویب سائٹ کے اوپر ہر مہینے آتے ہیں. زبردست زبردست. ویسے تو میں لائیو کیمرے پہ آپ سے آپ کی ایج نہیں پوچھنا چاہ رہا, بٹ آئی نو یو آر پریٹی ینگ, اینڈ ٹو بی ایٹ دس اسٹیج کہ اتنی ینگ ایج پہ فاطمہ از ناؤ مینیجنگ اے ٹیم آف 20 پیپل, اگر انہوں نے کیا ہے تو یہ آپ بھی کر سکتے ہیں. اگر یہ آپ بھی کر سکتے ہیں تو یہ کوئی بھی نوجوان جو وہاں بیٹھا ہے اور یہ ہمیں سن رہا ہے, ہمیں دیکھ رہا ہے, وہ بھی کر سکتا ہے. اینڈ دس از این اپرچونیٹی فار یو کہ آپ دیکھیں کہ فاطمہ نے جس طرح یہ کیا, آپ ان اسٹریٹجیز کو اپلائی کر کے کیسے اپنی زندگی بدل سکتے ہیں. انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ بات ایک ادھر کی, وہ ہے ریسرچ. سو ون آف دا اسکلز دیٹ پیپل ڈو ناٹ لرن اور اپلائی از ریسرچ. کہ بھائی آپ یہ سوچیں کہ آج آپ ناردرن ایریاز کا ایک ٹرپ کرنے جاتے ہیں, تو آپ کسی بھی ویب سائٹ پہ لکھیں وٹ آر سم آف دا بیسٹ پلیسز ٹو وزٹ, تو کوئی سائٹ ہی نہیں ملتی. دیٹ از این اپرچونیٹی. اس طرح بہت ساری اور اپرچونیٹیز ہیں جو آپ کے پاس ہیں, جس سے آپ اپنی ویب سائٹ بنا کے, ورڈ پریس کی سائٹ بنا کے اپنی زندگی چینج کر سکتے ہیں. بٹ رائٹ ناؤ وی آر ہیئر ٹو ٹاک اباؤٹ ہاؤ فاطمہ چینج ہر لائف. سو فاطمہ, ورڈ پریس کے بارے میں تھوڑا سا ہم ایک ڈیپ ڈائیو لیتے ہیں, اور آر آڈینس از ویری سرپرائزڈ اینڈ ویری انٹرسٹڈ ٹو نو کہ ٹیکچوس از ایکچولی پاورڈ بائی ورڈ پریس. سو کین یو ٹیل اس اے لٹل بٹ مور اباؤٹ آپ ورڈ پریس کو اپنی ڈیلی روزگار میں کیسے یوز کر رہی ہیں, اینڈ پہلے زیادہ یوز کرتی تھی, شاید اب کم کرتی ہوں, وہ ٹرانزیشن کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیے گا. سعد آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ اب میری ٹیم کا سائز گرو کر گیا ہے اور مجھے ٹیم کو مینیج کرنا ہوتا ہے, تو میں آج کل تو روزانہ ورڈ پریس کو اتنا ایکسٹینسولی یوز نہیں کر رہی, لیکن آف کورس جب ٹیک جوس کو اسٹارٹ کیا تھا میں بالکل اکیلی تھی, میرے پاس کوئی ٹیم نہیں تھی, اور میرے لیے اس ٹائم بڑا ایزی ڈیسیجن تھا کہ مجھے ورڈ پریس ہی استعمال کرنی ہے, کیونکہ میرے پاس کوئی انجینئرنگ کی ٹیم نہیں تھی اور نہ ہی میں کوئی اپنے ساتھ ڈھیر سارے ڈیولپرز ہائر کر سکتی تھی. تو بڑا نیچرل ڈیسیجن تھا کہ میں ورڈ پریس سلیکٹ کروں, کیونکہ ایک اوپن سورس ہے, اس کی کمیونٹی بہت بڑی ہے, آپ کو سپورٹ فوراً مل جاتی ہے, اور اگر آپ اپنی ویب سائٹ کے اندر کوئی بھی فیچر انٹروڈیوس کرانا چاہ رہے ہیں اس کے لیے آپ کو درجنوں پلگنز مل جائیں گے, آپ کو درجنوں آپشنز مل جائیں گی جو آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں. تو اگر آپ ابھی بھی ٹیک جوس کی ویب سائٹ کو دیکھیں تو اپیرنٹلی آپ کو لگے گا اٹس اے بلاگ جس کے اوپر روزانہ کانٹینٹ اینڈ نیوز اینڈ ریویوز وغیرہ پبلش ہو رہے ہیں, یا آپ کو اسمارٹ فون کی پرائسز نظر آ رہی ہیں, اس طرح کے ٹولز ہیں, لیکن بیہائنڈ دا سینز ہم نے بڑا کمپلیکیٹڈ اپنا ہمارا پروسیس ہے. ہم ورڈ پریس کے ہی ڈفرینٹ پلگنز یوز کر رہے ہیں. جیسے میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں کہ ہماری ویب سائٹ کے اوپر 1200 اسمارٹ فونز کی ایک ڈیٹا بیس ہے. اب وہ جو اسمارٹ فونز ہیں ان کی ہم لوئسٹ پرائسز مینشن کرتے ہیں سینکڑوں جو آن لائن ای کامرس ویب سائٹس ہیں ان سے. تو اگر میں ورڈ پریس نہ یوز کر رہی ہوتی یا میں ٹیکنالوجی نہ یوز کر رہی ہوتی تو مینولی شاید مجھے درجنوں لوگوں کو ہائر کرنا پڑتا جو روزانہ ان اسمارٹ فونس کی پرائس کو اپڈیٹ کرتے. لیکن ہم نے بڑا ایک سوفسٹیکیٹڈ ورڈ پریس کے اندر چھوٹا سا کوڈ لکھا ہوا ہے جس کے تھرو روزانہ ہماری جو کوڈ ہے وہ درجنوں ویب سائٹ کے اوپر جاتا ہے اور ان 1200 اسمارٹ فونس کی پرائس کو اپڈیٹ کر دیتا ہے. اسی طریقے سے ہماری ویب سائٹ کے اوپر کیونکہ 20 سے 25 لوگ ہر مہینے آ رہے ہیں تو ہم نے میک شیور کرنا ہوتا ہے کہ ہم ایسا کانٹینٹ پروڈیوس کر رہے ہیں جو ان کے پسند کا ہے, یا ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ کس پیج کے اوپر زیادہ ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں سو ڈیٹ ہم اسی طرح کا کانٹینٹ اور پروڈیوس کریں. تو اس کے لیے ہم کئی ایکسٹرنل پلگ انز یوز کر رہے ہیں, گوگل انالیٹکس کا پلگ ان یوز کر رہے ہیں, ہم پیسے کمانے کے لیے گوگل کا ایک ایڈ سینس کا پلگ ان ہے ہم وہ یوز کر رہے ہیں. تو اس طرح کے کئی پلگ انز ہیں جو ہم استعمال کر رہے ہیں جس نے ہمارا کام بڑا ایزی کر دیا. لیکن اگر ہم شاید ورڈ پریس پلیٹ فارم نہ یوز کر رہے ہوتے
تو ہمیں ایک انجینئرنگ ٹیم بنانی پڑتی جس میں 50-60 لوگ ہائر کرنے پڑتے جو مینولی ہر چیز ہر کام کرتے, کوڈنگ کرتے, سب کچھ لکھتے, اور پھر ویب سائٹ جو ابھی اس ٹائم پہ جتنی ایفیشینٹ ہے اس لیول پہ لے کے آتے. زبردست. ابھی فاطمہ کے کچھ جوابات سے آپ نے سیکھا ہوگا کہ واٹ از دا میجک ان دس. دا میجک از ناٹ دا ٹول, دا میجک از ناٹ ورڈ پریس, دا میجک از دا اسٹریٹجی. جو میں آپ کو شروع سے سکھاتا آیا ہوں کہ آبجیکٹیو بنانا بہت ضروری ہے, اپنا ایک گول بنانا بہت ضروری ہے. جس طرح فاطمہ نے اپنا ایک گول بنایا کہ میں ورڈ پریس تو یوز کر ہی رہی ہوں, ہم کانٹینٹ بھی پبلش کریں, بٹ آئی وانٹ ٹو بی دا پبلشر وچ ہیز دا پرائسز اور دا ڈیٹا بیس آف آل اسمارٹ فونز. اور انہوں نے یہ کر کے دکھایا یوزنگ ورڈ پریس ایز اے پلیٹ فارم. بٹ فاطمہ کو میں اب تھوڑا سا ایک اور کوشچن پوچھنا چاہوں گا اباؤٹ آنٹرپرینرشپ. فاطمہ, آج کل کا جو ڈیجیٹل انسان ہے, اے پرسن ہو از ڈیجیٹلی کنیکٹڈ, اس کی لائف میں تین پاتھس ہیں. یا تو وہ فری لانسر بنتا ہے, اور آپ نے بھی فری لانسنگ شروع میں کی تھوڑی بہت, ساتھ ہی ساتھ وہ اسمارٹ ورکر بھی بنتا ہے. آپ اسمارٹ ورکر بھی رہیں, اینڈ دین یو بیکیم این آنٹرپرینیور. سو فار آل دا پیپل آؤٹ دیئر جو کہ اپنے آئیڈیاز کو لائف میں لانا چاہ رہے ہیں, اگر آپ ان تین کیٹیگریز میں سے کوئی ایک چیز ان کے لیے سلیکٹ کر سکتی ہیں, تو آپ ان کو کیا ایڈوائس دیتی کہ should they become an entrepreneur, should they become a freelancer, should they become a smart worker, or should they try all of them جس طرح آپ نے ٹرائی کیا؟ ساتھ ہی آپ نے بہت مشکل سوال کر دیا. مجھے لگتا ہے کہ ہم سب کی پرسنالٹی جو ہے بہت یونیک ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ ہر انسان کو اپنا پاتھ خود سلیکٹ کرنا چاہیے, اور اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم ایکسپیریمنٹ کریں. جیسے میں نے فری لانسنگ سے اسٹارٹ کیا, پھر میرے پاس ایک فل ٹائم جاب بھی تھی, میں نے ایک ٹریڈیشنل جاب بھی کیے, اور اس کے بعد آئی ریئلائز کہ آئی ایم مینٹ ٹو بی این آنٹرپرینور, اور میں یہ جو پروسیس تھا اس کو میں نے خوب انجوائے بھی کیا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر جو سن رہے ہیں لوگ اور جو دیکھ رہے ہیں ہمیں, میرا خیال ہے کہ ان لوگوں کو خود سے ہی ایکسپلور کرنے کے بعد ڈیسائڈ کرنا چاہیے کہ وٹ از بیسٹ فار دیم اینڈ وٹ از دا پاتھ دے وانٹ ٹو چوز فار دیئر لائف. زبردست. لیکن اسی سے ایک لیڈنگ کوشچن جو میں پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ وٹ ڈو یو تھنک آر اسکلز آف دا فیوچر. یہ پورا جو ڈی جی اسکلس کا پروگرام ہے, اٹ از اباؤٹ انسپائرنگ the young people to go where they have never gone before. It's for them to explore skills, explore knowledge, explore things jo unhone pehle kabhi explore nahi ki. Apni comfort zone se hum inko baar baar keh rahe hain ki nikle, logon se mile, seekhe, aapas mein baat kare. To you, what are skills of the future? Kaun si wo skills hain jo aapko lagta hai apart from WordPress jo hamare in young logon ko seekhni chahiye? آج جو آج کل کا جو دور ہے وہ ٹیکنالوجی کا دور ہے, ڈیجیٹل اسکلس کا دور ہے, اور آج کل جو ہم پرابلمس فیس کر رہے ہیں وہ دو سال پہلے شاید ہم نے نہ سوچا ہو. فار ایگزامپل فیس بک کے اوپر کیمبرج انالیٹیکا کی ہم بارے میں بات کر لیں تو دیٹس اے ویری یونیک پرابلم. یا پھر ہم انڈیا میں واٹس ایپ کے تھرو موب لنچنگ کی بات کر لیں, فیک نیوز جو ہے اس کی پروپیگیشن کی بات کر لیں, تو دیز آر ویری یونیک پرابلمز, اور پہلے کسی نے سوچا ہی نہیں تھا کہ اس طرح کی پرابلمس بھی آئیں گی. تو مجھے لگتا ہے کہ میں کوئی اسپیسیفک آنسر تو نہیں کر سکتی کہ وٹ آر گوئنگ ٹو بی دا اسکلز آف دا فیوچر, بٹ آئی ریئلی تھنک کہ بیکاز آف آٹومیشن, بیکاز آف 3D پرنٹنگ, بیکاز آف VR, بیکاز آف دا نیو ڈیولپمنٹس ان ٹیکنالوجی, مجھے یہ لگتا ہے کہ ہر بندے کو اسٹیم کا ایکسپیرئنس ضرور ہونا چاہیے, وچ مینس کہ سائنس, ٹیکنالوجی, انجینئرنگ اور میتھس کی جو بیسک انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بہت ضروری ہے. اب میں مجھے یاد آ رہا ہے کہ میں اسی سال کے شروع میں چائنا میں گئی ہوئی تھی, اور میں ایک اسمارٹ فون مینوفیکچرنگ کمپنی کو وزٹ کر رہی تھی جہاں پہ اسمارٹ فون اسمبل ہو رہے تھے. تو جو وہاں پہ جو ورکرز تھی میں ان کے ساتھ بات کر رہی تھی, اور وہاں پہ ایک آرم لگا ہوا تھا, مشینی آرم جو اسمارٹ فونس کو اٹھا کے ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھ رہا تھا. تو میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ کب ڈیولپ ہوئی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ پچھلے سال ہم نے یہ آرم یوز کرنا شروع کیا ہے, اور اس آرم سے پہلے پچھلے سال 200 امپلائیز تھے جو اس آرم کے ریپلیسمنٹ میں کام کر رہے تھے. تو 200 لوگوں نے اپنی جابس جو ہیں وہ وہاں پہ گوا دی. تو اٹ واز ویری شاکنگ فار می. سو اب وہ لوگ, اب آئی واز لائک وریڈ اباؤٹ دوز پیپل ایز ویل کہ ول دے ایور گیٹ دا جاب. آئی تھنک کہ اگر جاب جو ہیں کم ہو رہی ہیں ٹیکنالوجی کی وجہ سے, آٹومیشن کی وجہ سے, سو دیر از اے ہیوج اپرچونیٹی ان ٹیکنالوجی ایز ویل کہ ٹیکنالوجی کی بہت سی نئی جابس آئیں گی مارکیٹنگ میں, مارکیٹ کے اندر. لیکن وہ لوگ جن کے پاس ٹیکنالوجی کی اسکلز ہیں, جن کو بیسک کوڈنگ آتی ہیں, جن کو بیسک نو ہاؤ ہے ٹیکنالوجی کا, صرف وہ لوگ اس مارکیٹ کو کیپچر کر سکیں گے, ادروائز دے ول ڈیمینش وتھ ٹائم. واو, ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ جو انہوں نے یہاں پہ مینشن کیا کہ ان اسکلس کو دیکھیں. دا اسکلز آف دا فیوچر آر دوز اسکلز وچ روبوٹ کین ناٹ ٹیک اوور, جس میں
میں وہ اپنا 4C فارمولا مجھے شیئر کرنے کا بڑا شوق ہے. کرٹیکل تھنکنگ ہے, کمیونیکیشن ہے, کولیبریشن ہے اینڈ کمیونیکیشن ہے. سو دیز آر دا 4 سکلز. فاطمہ, جاتے جاتے وی ووڈ لائک ٹو لرن فرام یو کہ آپ کی ایڈوائس ان ینگ لوگوں کو, ناٹ جسٹ مین بٹ دا ینگ گرلز سٹنگ آؤٹ دیئر, وہ اپنے آئیڈیاز کو لائف میں لانا چاہتے ہیں, آپ سے سیکھنا چاہتے ہیں اینڈ ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ورڈ پریس کو سیکھ کے کیا کیا کر سکتے ہیں, آپ کی ایڈوائس ان ینگ لوگوں کے لیے کیا ہے جو اپنے آئیڈیاز کو فور فرنٹ پہ لا کے اپنی زندگی اور باقیوں کی زندگی بدلنا چاہتے ہیں؟ اچھا, جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں جو ابھی یہ ورڈ پریس کے پروگرام کو فالو کر رہے ہیں اور یہ اسکلس سیکھ رہے ہیں, پاکستان کی مارکیٹ میں بہت اپرچونیٹی ہے. یو کین ڈو اینی تھنگ, دا اسکائی از دا لمٹ, اسپیشلی یوزنگ دا ورڈ پریس پلیٹفارم, اور اٹ از ناٹ ریسورس انٹینسو ایز ویل. سو میری آپ کے لیے ایڈوائس یہ ہوگی کہ ڈونٹ لمٹ یور سیلف, نیور لوز ہوپ, اینڈ پیشنس اور پرسسٹنس کے ساتھ وٹ ایور یو آر پیشنیٹ اباؤٹ, گو فار اٹ اینڈ جسٹ ڈو اٹ. زبردست. سو پیشنس اینڈ پرسسٹنس از دا ورڈ آف دا ڈے. صبر سے کام لیں, صبر سے سیکھیں, انٹریکٹ کریں, techjuice.pk لازمی وزٹ کریں, ان کے ریگولر ریڈر بنیں, بیکاز دیر یو کین لرن نیو تھنگس اباؤٹ ٹیکنالوجی, یو کین لرن اباؤٹ نیو اسکلز, یو کین لرن اباؤٹ وٹ دا فیوچر از. تو اس کے ساتھ ساتھ ہی ایک دوسرے کا خیال رکھیں, ایک دوسرے سے سیکھیں, اینڈ لیٹس ورک ٹوگیدر ٹو میک پاکستان دا نمبر 1 کنٹری ایز پارٹ آف دا گلوبل ڈیجیٹل اکانمی.